इंडिया को बताएंगे कि हम कहां से घुसेंगे और कहां फटेंगे कि पहला अटैक पाकिस्तान लॉन्च करेगा इंडिया के ऊपर और उसकी ईंट से ईंट हम बजा देंगे। इसमें हमारी कोई दो राय नहीं होनी चाहिए। ना हम बात करेंगे, ना फ़ोन करेंगे, ना किसी चीज़ का इंतज़ार करेंगे। और हम इंतज़ार कर रहे हैं कि अगर कोई चीज़ खुदा न खास्ता हुई तो हम पीछे नहीं हटेंगे कि तुमने मुसलमानों का खून की होली खेल ली है, लेकिन अगर तुमने हमारे पानी का मसले पे ज़रा सी भी चूक की तो इस बार हम इंडिया की फ़ौज की खून से होली खेलेंगे। हम बड़े क्लियर हैं, स्ट्रेट हैं, प्रिपेयर्ड हैं और रेडी हैं। चेयरमैन साहब, मैं आपकी तवज्जो दिलाऊंगा कि जो एक फेक प्रोपेगेंडा इंडिया ने एक दफ़ा फिर किया और एक हसीन इत्तफाक फिर से हुआ है कि पहले क्लिंटन जब आए थे दौरे पर तब भी ऐसा ड्रामा था, और इस बार जब यूएस डेलीगेशन आया है तब भी यही ड्रामा है। हम हर किस्म की दहशतगर्दी की मज़म्मत करते हैं पाकिस्तान की तरफ से। हम रंग, नस्ल, मुल्क सबसे बालातर होकर कंडेम करते हैं ऐसे किसी भी इक़दाम को जिससे टेररिज्म फैले। बट एट द सेम टाइम अगर हम पे कोई चीज़ ज़बरदस्ती थोप दी जाती है, कंपल्शन बना दिया जाता है, तो हम फिर इससे पीछे नहीं हटेंगे। हम जंग नहीं चाहते, हम पीसफुल मुल्क हैं, लेकिन अगर जंग हुई तो मैं बताना चाहता हूं कि पूरा पाकिस्तान अपनी फ़ौज के पीछे खड़ा हुआ है और हम फिर इंडिया को बताएंगे कि हम कहां से घुसेंगे और कहां फटेंगे, उनको ये भी नहीं पता चलेगा। नंबर वन। नंबर टू ये कि जो पानी की उन्होंने धमकी हमें लगाई है, इत्तफाक से मैं वज़ीर रह चुका हूं पानी का, तो ये कोई नलका तो है नहीं कि पानी को डाइवर्ट कर देंगे, और ट्रीटी जो है वो दो मुल्कों ने साइन की है, वन साइडेड हो नहीं सकता। लेकिन अगर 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 खुदा न खास्ता पानी की ये धमकी दी गई तो मैं आपको बड़ी कैटेगोरिकली, बड़ी क्लैरिटी से बता सकता हूं कि पहला अटैक पाकिस्तान लॉन्च करेगा इंडिया के ऊपर और उसकी ईंट से ईंट हम बजा देंगे। इसमें हमारी कोई दो राय नहीं होनी चाहिए। ना हम बात करेंगे, ना फ़ोन करेंगे, ना किसी चीज़ का इंतज़ार करेंगे। देखिए चेयरमैन साहब, हमारे मुल्क में हम सब यकजा हैं जब बात आ जाए हमारे मुल्क की। ये एक बड़ा इम्पॉर्टेंट टाइम है हमारे लिए। शहबाज शरीफ साहब के लिए एक बड़ा इम्पॉर्टेंट लीडरशिप का, स्टेट्समैन का, प्राइम मिनिस्टर होने का, जमहूरी होने का एक मौका है कि हम तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ जो एकजा हैं समेत तहरीक इंसाफ, उनको एक जगह बिठाएं, ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस बुलाएं, और उसमें मैं किसी को ये नहीं कह रहा कि कोई किसी को माफ़ कर दे, कोई किसी का केस बंद कर दे, कोई किसी को प्राइम मिनिस्टरशिप दे दे, लेकिन ये हमारे घर का मामला है। मैंने 9 मई किया है, 10 मई किया है, 11 मई किया, आइन और कानून मेरे पास मौजूद है, वो उसको बाद में देख लेंगे। ये हमारे घर का मामला है। लेकिन जब हमारे घर की तरफ कोई बाहर वाला देखेगा तो हम सब फिर एक हैं। इसमें हमारी क्लैरिटी होनी चाहिए। एक और चीज़ चेयरमैन साहब, ये कि जब हमें इत्तफाकन कुदरत की तरफ से, अल्लाह की तरफ से एक ऐसा आर्मी चीफ मिला है जो काबिल आर्मी चीफ है, जो कॉन्फिडेंट है, जो वेल प्लान्ड है, जो करेजियस है, जो ट्रेंड है, जो एग्जीक्यूटर है, जो विजनरी है, जो प्रिपेयर्ड है, जो बैटल हार्डन है, जिसके पास तमाम भरपूर क्वालिटीज़ हैं और एक अनटेम मस्टैंग है, एक बेकाबू घोड़ा है। जब पाकिस्तान की बारी आ जाए तो फिर फिक्र किस चीज़ की, और किस चीज़ की हम फिक्र करें? जब अल्लाह ताला ने असबाब और वसीले बना दिए, सिक्योरिटी उनके हवाले कर दी है, तो पूरी कौम अपनी फ़ौज के पीछे और दुश्मन के आगे खड़ी है। याद रखें चेयरमैन साहब कि मैं एक वाहिद वज़ीर हूँ अल्लाह की मेहरबानी से कि जब हमारा 2019 में अटैक हुआ तो अभिनंदन की हमने से मूछें मूंड के उसके हाथ में नहीं दी, चपेड़े मार के वापस नहीं भेजा, बल्कि मैंने बॉर्डर पे जाकर इंडिया का झंडा अपने पैर के नीचे रगड़ के अपने पाकिस्तान का झंडा गाड़ा था। और मैं उम्मीद करता हूं कि अगर ऐसा कोई मौका अब आया तो फिर मैं ये करूंगा कि इंडिया के झंडे को पैर के नीचे रगड़ेगा पाकिस्तान और हम फिर पाकिस्तान का झंडा गाड़ेंगे। मैं इसी तवज्जुह से पाकिस्तान के मीडिया, तमाम एंकर्स का शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने जो ज़बरदस्त रिस्पॉन्सिबल सेंसिबल पॉलिटिक्स का जवाब पॉलिटिकली दिया है, तमाम पाकिस्तानियों ने दिया है, उनका बेहद मशकूर और शुक्रिया अदा करता हूँ। याद रहे चेयरमैन साहब कि हमारा मुल्क एक ऐसी जगह पे उसकी पैदाइश है, एक ऐसी आर्टरी है हम कि अगर हम चौक हुए तो पूरी दुनिया चौक हो जाएगी, और खुदा ना खास्ता जंग हुई
تو انڈیا پاکستان کی جنگ نہیں ہوگی, یہ پہلے حصے میں خطے کی جنگ ہوگی, اس ریجن کی جنگ ہوگی, اور اگر مزید اس کو بڑھایا گیا تو پوری دنیا کی جنگ بن جائے گی. اور ہماری نیبرنگ جو دوست ملک ہمارے پیچھے کھڑے ہیں وہ بہت ہی تگڑے اور قابل دوست اور مخلص ہیں, اور آج پاکستان کے ساتھ پوری دنیا ایک جہاں ہو کے کھڑی ہے, تو یہ بھی پاکستان کی کامیابی ہے. اور میں آپ کو بتاتا چلوں کہ ہمیں مبارکباد دینی چاہیے چیف آف آرمی صاحب کو کہ پہلا اٹیک جو زبانی تھا, جو تڑیاں دھمکیاں ہمیں انڈیا نے دی, نہ ہم نے توپ چلائی, نہ گولی چلائی, نہ بارود چلایا, ہم نے ان کو اکنامکلی فائنینشلی ہرٹ کیا ہے. پہلی دفعہ میں ہم نے ان کو انڈائریکٹ ٹریڈ ان کا بند کر کے 1.2 بلین کا نقصان شروع کر دیا ہے, اپنی ایئر سپیس روک کر ان کو نقصان دینا شروع کر دیا ہے. تو یہ قابلیت ہے, اور ہم انتظار کر رہے ہیں کہ اگر کوئی چیز خدا نہ خواستہ ہوئی تو ہم پیچھے نہیں ہٹیں گے. آخر میں آپ سے گزارش کروں گا چیئرمین صاحب کہ آپ یاد رکھیں کہ ہماری جو فوج ہے یہ واحد فوج ہے دنیا کی جس کا نعرہ ہے اللہ اکبر کا. جب اللہ اکبر کا نعرہ لے کے ہم کودتے ہیں, میدان میں اترتے ہیں, تو پھر ہمیں دنیاوی کوئی طاقت نہیں روک سکتی. تو میں پھر انڈیا کا ٹیررسٹ مائنڈ سیٹ, اس کا گھٹیا پرائم منسٹر, اس کا چائے بیچنے والا پرائم منسٹر, اس کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ تم نے مسلمانوں کا خون کی ہولی کھیل لی ہے, لیکن اگر تم نے ہمارے پانی کا مسئلے پہ ذرا سی بھی چوک کی تو اس بار ہم انڈیا کی فوج کی خون سے ہولی کھیلیں گے. ہم بڑے کلیئر ہیں, اسٹریٹ ہیں, پریپیئرڈ ہیں اور ریڈی ہیں, لیکن ہم نہیں چاہتے ایسا ہو. اس کو ہماری کمزوری نہیں, اس کو ہماری اسٹرینتھ سمجھی جائے. دیکھیں چیئرمین صاحب, ہمارے ملک میں ہم سب یکجا ہیں جب بات آ جائے ہمارے ملک کی. یہ ایک بڑا امپورٹنٹ ٹائم ہے ہمارے لیے. شہباز شریف صاحب کے لیے ایک بڑا امپورٹنٹ لیڈرشپ کا, اسٹیٹسمینز کا, پرائم منسٹر ہونے کا, جمہوری ہونے کا ایک موقع ہے کہ ہم تمام پولیٹیکل پارٹیز جو ایک جہاں ہیں سمیت تحریک انصاف, ان کو ایک جگہ بٹھائیں, آل پارٹیز کانفرنس بلائیں. اور اس میں میں کسی کو یہ نہیں کہہ رہا کہ کوئی کسی کو معاف کر دے, کوئی کسی کا کیس بند کر دے, کوئی کسی کو پرائم منسٹرشپ دے دے, لیکن یہ ہمارے گھر کا معاملہ ہے. میں نے 9 مئی کیا ہے, 10 مئی کیا ہے, 11 مئی کیا, آئین اور قانون میرے پاس موجود ہے, وہ اس کو بعد میں دیکھ لیں گے. یہ ہمارے گھر کا معاملہ ہے. لیکن جب ہمارے گھر کی طرف کوئی باہر والا دیکھے گا تو ہم سب پھر ایک ہیں. اس میں ہماری کلیئرٹی ہونی چاہیے. ایک اور چیز چیئرمین صاحب, یہ کہ جب ہمیں اتفاقاً قدرت کی طرف سے, اللہ کی طرف سے ایک ایسا آرمی چیف ملا ہے جو قابل آرمی چیف ہے, جو کانفیڈنٹ ہے, جو ویل پلانڈ ہے, جو کریجس ہے, جو ٹرینڈ ہے, جو ایگزیکیوٹر ہے, جو ویژنری ہے, جو پریپیئرڈ ہے, جو بیٹل ہارٹن ہے, جس کے پاس تمام بھرپور کوالٹیز ہیں, اور ایک ان ٹیم مسٹینگ ہے, ایک بے قابو گھوڑا ہے. جب پاکستان کی باری آ جائے تو پھر فکر کس چیز کی, اور کس چیز کی ہم فکر کریں؟ جب اللہ تعالیٰ نے اسباب اور وسیلے بنا دیے, سیکیورٹی ان کے حوالے کر دی ہے, تو پوری قوم اپنی فوج کے پیچھے اور دشمن کے آگے کھڑی ہے. یاد رکھیں چیئرمین صاحب کہ میں ایک واحد وزیر ہوں اللہ کی مہربانی سے کہ جب ہمارا 2019 میں اٹیک ہوا تو ابھینندن کی ہم نے سے مونچھیں مونڈ کے اس کے ہاتھ میں نہیں دی, چپیڑے مار کے واپس نہیں بھیجا, بلکہ میں نے بارڈر پہ جا کر انڈیا کا جھنڈا اپنے پیر کے نیچے رگڑ کے اپنا پاکستان کا جھنڈا گاڑا تھا. اور میں امید کرتا ہوں کہ اگر ایسا کوئی موقع اب آیا تو پھر میں یہ کروں گا کہ انڈیا کے جھنڈے کو پیر کے نیچے رگڑے گا پاکستان, اور ہم پھر پاکستان کا جھنڈا گاڑیں گے. میں اسی توسط سے پاکستان کے میڈیا تمام اینکرز کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے جو زبردست رسپانسبل سینسیبل پالیٹکس کا جواب پولیٹیکلی دیا ہے, تمام پاکستانیوں نے دیا ہے, ان کا بے حد مشکور اور شکریہ ادا کرتا ہوں. یاد رہے چیئرمین صاحب کہ ہمارا ملک ایک ایسی جگہ پہ اس کی پیدائش ہے, ایک ایسی آرٹری ہے ہم کہ اگر ہم چوک ہوئے تو پوری دنیا چوک ہو جائے گی. اور خدا نہ خواستہ جنگ ہوئی تو انڈیا پاکستان کی جنگ نہیں ہوگی, یہ پہلے حصے میں خطے کی جنگ ہوگی, اس ریجن کی جنگ ہوگی, اور اگر مزید اس کو بڑھایا گیا تو پوری دنیا کی جنگ بن جائے گی. اور ہماری نیبرنگ جو دوست ملک ہمارے پیچھے کھڑے ہیں وہ بہت ہی تگڑے اور قابل دوست اور مخلص ہیں, اور آج پاکستان کے ساتھ پوری دنیا ایک جہاں ہو کے کھڑی ہے. تو یہ بھی پاکستان کی کامیابی ہے. اور میں آپ کو بتاتا چلوں کہ ہمیں مبارکباد دینی چاہیے چیف آف آرمی صاحب کو کہ پہلا اٹیک
جو زبانی تھا, جو تڑیاں دھمکیاں ہم انڈیا نے دی, نہ ہم نے توپ چلائی, نہ گولی چلائی, نہ بارود چلایا, ہم نے ان کو اکنامکلی فائنینشلی ہرٹ کیا ہے. پہلی دفعہ میں ہم نے ان کو انڈائریکٹ ٹریڈ ان کا بند کر کے 1.2 بلین کا نقصان شروع کر دیا ہے, اپنی ایئر سپیس روک کر ان کو نقصان دینا شروع کر دیا ہے. تو یہ قابلیت ہے, اور ہم انتظار کر رہے ہیں کہ اگر کوئی چیز خدا نہ خواستہ ہوئی تو ہم پیچھے نہیں ہٹیں گے. آخر میں آپ سے گزارش کروں گا چیئرمین صاحب کہ آپ یاد رکھیں کہ ہماری جو فوج ہے یہ واحد فوج ہے دنیا کی جس کا نعرہ ہے اللہ اکبر کا. جب اللہ اکبر کا نعرہ لے کے ہم کودتے ہیں, میدان میں اترتے ہیں, تو پھر ہمیں دنیاوی کوئی طاقت نہیں روک سکتی. تو میں پھر انڈیا کا ٹیررسٹ مائنڈ سیٹ, اس کا گھٹیا پرائم منسٹر, اس کا چائے بیچنے والا پرائم منسٹر, اس کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ تم نے مسلمانوں کا خون کی ہولی کھیل لی ہے, لیکن اگر تم نے ہمارے پانی کا مسئلے پہ ذرا سی بھی چوک کی تو اس بار ہم انڈیا کی فوج کی خون سے ہولی کھیلیں گے. ہم بڑے کلیئر ہیں, اسٹریٹ ہیں, پریپیئرڈ ہیں اور ریڈی ہیں, لیکن ہم نہیں چاہتے ایسا ہو. اس کو ہماری کمزوری نہیں, اس کو ہماری اسٹرینتھ سمجھی جائے.